बचपन ही में इंतकाल कर गए। और यही हजरत हसन और हुसैन है, इनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ल चला है, जो ख़ानदान चले हैं। बाकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 लड़के हुए माशाअल्लाह, जिनका नाम हजरत अब्दुल्ला है, दूसरे का नाम हजरत इब्राहिम है, तीसरे का नाम हजरत कासिम है। ये तीनों बच्चे 18 महीना, 1.5 साल, 1 साल होते होते अल्लाह के प्यारे हो गए। बाकी अल्लाह और बच्ची जब थी, हजरत ज़ैनब है, हजरत रुकैया है, हजरत फातिमा है, और तो बच्चों से कम है, लेकिन इसी से नस्ल चली है पूरा। तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, शादी अल्लाह के हुक्म के मुताबिक आदमी करता है, फिर अल्लाह की जानिब से उसके अंदर बरकतें होती हैं। शादी से पहले लड़का आज़ाद रहता है, उसके ऊपर कोई जिम्मेदारियां नहीं होती है, बच्ची भी आज़ाद रहती है। लेकिन उलमा ने लिखा है किताबों के अंदर कि अगर जो माँ बाप लड़के को अच्छी तरबियत देता है, और तरबियत देने के बाद या माँ बाप जो है लड़की को अच्छी तरबियत देता है, फिर वो बच्ची जो जिस घर में आती है, तो जाहिर सी बात है कि अपने वालिदैन की इज्जत को बढ़ाती है। वो इस बिना पर कि वो ससुर को बाप समझती है, और देवर को भाई समझती है, सास को माँ समझती है। अब इससे क्या होता है कि मुआशरे के अंदर खुशी का पैगाम जाता है। लेकिन मेरे मोहतरम, उल्टा हो जाता आज के ज़माने में, तरबियत आदमी नहीं देता, और दूसरे घर में आने के बाद अब जाहिर सी बात है कि 2-4 महीना, 1 साल के बाद होते होते लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं। इसकी वजह क्या है कि लड़की को उसके वालिदैन ने तरबियत नहीं दिया। अरे तालीम दिया, लेकिन उसको तरबियत नहीं दिया कि जिस तरीके से मैं माँ हूँ, सास भी तुम्हारी माँ होगी। बिल्कुल इखलास और मोहब्बत से उसके सामने पेश आना। और इसी तरीक़े से अगर लड़का के वालिदैन उसको अगर तरबियत नहीं देंगे, तो बीवी के हक़ को कैसे अदा करेंगे? क्योंकि बीवी का हक़ भी तो है। अब उसका हक़ है कि भाई जहाँ खाइएगा, बवक्त निकाह जो है काजी साहब बोलते हैं, इतना 1000 रुपया अलावा नान व नफ्का के। तो नान के माने रोटी, और नफ्का के माने खर्चा, खाना पीना, और सुकना के माने घर। ये सब जिम्मेदारी लड़कियों के ऊपर है। अब ये जिम्मेदारी को अगर लड़का अदा करता है बहुत ने खूबी, इंशाअल्लाह उसके घर भी खुशनुमा की ज़िंदगी गुजरती है। लेकिन आज के मुआशरे में तालीम भी नहीं है, और तालीम के अलावा समझिए कि तरबियत भी नहीं है। शादी हो गई, माँ बाप ने पढ़ाया लिखाया, तालीम से आरास्ता किया, और 1-2 साल होते होते फ़ौरन झंझट करने लगता है। अरे भाई, 2 पैसा तुम कमा रहे हो, तो उसमें 1 पैसा वालिदैन के ऊपर खर्च करना पड़ेगा। जाहिर सी बात है, जो माँ बाप ने आपको इतना बड़ा किया, जिसका तुम बदला इस दुनिया में नहीं दे सकते, अब वो सारा खर्चा 2 पैसा तुम भी बच्चे पर सर्व करोगे, तो जाहिर सी बात है कि माँ बाप नाराज़ होंगे, और जब माँ बाप नाराज़ होंगे तो अल्लाह नाराज़ होगा। हज़रत अलकमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबी रसूल है। अल्लाह के नबी की ज़िंदगी का वाक़यात में बयान करता हूँ आपके सामने। सहाबी रसूल है, जिन सहाबी के बारे में कुरान ने ऐलान किया, रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ू अन्हु। और वो सहाबी का मामला ये हुआ कि बीवी को जो है ना माँ पर तरजीह देता है। अब नतीजा ये हुआ कि खाना पिलाना, फलना रिहाई जो होता है, सब बीवी को देखभाल कर रहा है। माँ बेचारी बुरी है, उसका देखभाल नहीं हुआ। हदीसी वाक़या मौजूद है किताबों के अंदर, और माँ बहन भी सुने, नौजवान भी सुने, कुदरत का मकाम है। अब मौत तो बरहक है, हर आदमी को दुनिया छोड़ना है। अब उनका जो इंतकाल का वक्त हुआ ना, तो सारा बदन ठंडा हो गया, और रूह जो है, जान जो है, कलेजे पर आ गई, जिसको सकरात बोलते हैं। अब हुक्की शुरू हो गई, घंटा हो गया, 2 घंटा हो गया, 4 घंटा हो गया, 5 हो गया, 2 दिन हो गया। अब ये इंतकाल हुए रहे। अब अल्लाह के नबी तक ये बात पहुंची कि अल्लाह के नबी हज़रत अलकमा को 2 दिन हो गया है, और वो रूह परवाज नहीं हो रही है, बिल्कुल परेशानी के आलम में है। अल्लाह के नबी तो नबी बरकत से आपको वही के नजरिए से पता चल गई उसी बात। कहा कि माँ बाप पे कोई जिंदा है? कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल, बाप बहू जिंदी है, बाप नहीं है। कहा कि बोल बाप, वो बहू माँ से अल्लाह के नबी ने उसकी कैफियत, हालात ज़िंदगी के बारे में तज़किरा किया। माँ बेचारी रोते रोते उसकी हालत खराब हो गई। कहा कि अल्लाह के रसूल, हमको कभी चैन सुकून से ये रहने नहीं दिया, हमेशा हमारे साथ जो है ना गलत मामला किया, गलत रवैया किया, इसलिए मैं इससे नाराज़। अल्लाह के नबी ने फरमाया, इसके गुनाह को माफ़ कर दो, तुम गुनाह को माफ़ कर दो, माँ होती है। कहा कि ना अल्लाह के नबी, हम इसके गुनाह को नहीं माफ़ करेंगे। अब नतीजा हुआ कि अल्लाह के नबी गुस्सा हुए, और सहाबा से फरमाया कि लकड़ियाँ लाओ, उसमें आग लगाओ, और अलकमा को जिंदा खींच करके लाओ, उसको जला दो। इतना कहने पर माँ की मोहब्बत देखिए मेरे मोहतरम, माँ का प्यार देखिए। हाँ,
کہا کہ اللہ کے نبی میرے سامنے میرے لڑکا کو جلا دیجیے گا تاکہ ہاں جب تم گناہ کو نہیں معاف کر رہی ہے وہ پریشانی کے عالم میں مبتلا ہے تو ہم اسے جلا دیں گے. تاکہ اللہ کے نبی آپ گواہ رہیے میں اس کے خطا کو معاف کرتی ہوں. جیسے ادھر میری جملہ استعمال کیا حضرت علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان پر فوراً کلمہ طیبہ جاری ہو گیا. تو میرے محترم یہ ہے ماں باپ کا مقام, کیونکہ جب تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بھی دیں گے علم دیں گے تو انشاءاللہ الرحمن ماں باپ کے عزت کرنے والے بنیں گے. پھر اولاد ہمارا ہے, جب ہم ماں باپ کی عزت کریں گے. قرآن میں جگہ جگہ بیان کیا گیا ہے ماں باپ کا مقام کیا ہے, ماں باپ کا مقام کیا ہے. یہاں تک کہ فرمایا قرآن میں وَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا اللہ وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. تو اس سے مطلب کہ نرمی سے گفتگو کرو, یوں تک نہیں کہو. اور جب یہ محتاج کب ہوں گے؟ جب آپ گھر کے ذمہ دار ہو جائیں گے, بوڑھے ہو جائیں گے, کمانے کے لائق نہیں رہیں گے, تب وہ آپ کے محتاج ہو جائیں گے. اب اس موقع میں اس کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرو, اچھائی کا معاملہ کرو. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ کتابوں میں حدیث میں موجود ہے. ماں کا مقام کیا ہے؟ حضرت موسیٰ نے فرمایا کہ اے اللہ مجھے بتائیے کہ جنت میں میرا دوست کون ہوگا. اللہ مشہور واقعہ ہے, دیکھیے. کہا کہ جنت میں کون دوست ہوگا؟ کہ وہ لکڑہارا ہے, اس کے یہاں چلے جاؤ. بار پتہ دیا اور پتہ دینے کے بعد میں اجنبی بن کر کے, اور وہ لکڑہارا جو ہے جانتا بھی نہیں تھا کہ یہ حضرت موسیٰ ہے. اس کے پاس میں گئے, کہا تمہارے یہاں میں مہمان بننا چاہتا ہوں. کہا کہ ماشاءاللہ اچھی بات ہے, آئیے. تو بھائی بیٹھے, دیکھا لکڑی توڑ کے لایا, جو اس کو بیچا, پھر اپنے ہاتھ سے روٹی بنایا. بنانے کے بعد ماں بوڑھی بیچاری ایک دم لاگر, اس کو جا کر کے پانی میں ملا کے یا جو بھی سبزی بنا کے اس کو کھلایا. اس کی ماں نے فوراً الفاظ بولی کہ اللہ میرے بیٹا کو موسیٰ علیہ السلام کا ساتھی بنانا, دوست بنانا. آپ جا کر کے اس آدمی سے حضرت موسیٰ فرما رہے ہیں کہ تمہاری ماں کیا بولی ہے. تاکہ آدمی پہلے پوچھتے ہیں کیا بولی ہے. میری ماں دعا دیتی ہے, روز یہی بات کہتی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو میرا ساتھی بنانا. جبکہ موسیٰ کون ہے ہم تو پہچانتی بھی نہیں ہے, یہ بھی نہیں ہے. تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ہی موسیٰ ہوں. تو پھر محترم ماں کا دیکھیے یہ مقام ہے, اور ماں کی اہمیت کیا ہے. قرآن حدیث کے مطابق آج معاشرے میں ماں باپ کو لوگ غلط سمجھتا ہے, ماں باپ کی اہمیت نہیں کرتا, اس کی اہمیت دل میں نہیں لاتا. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ بھائی دنیا ہی میں روایتوں میں آتا ہے کہ ظلم اور ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا, یاد رکھیے گا, سارے گناہ اللہ پاک معاف فرما دیں گے, اللہ کے اختیار میں ہے. لیکن جو ماں باپ کے ساتھ دنیا میں ظلم و زیادتی کیا ہے, تھپڑ مارا ہے, گالی دیا ہے, یا اور بھی بدسلوکی سے پیش آیا ہے, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, اگر ماں باپ ناراض ہو کر کے دنیا سے چلے گئے ہیں تو جب تک کہ اس کو عذاب اس دنیا میں نہیں آئے گی, موت نہیں آئے گی. یہ ہم نہیں کہتے رسول اللہ کا فرمان. دوسرا ہے ظلم, ہم نے بغیر قصور کے تھپڑ مار دیا ہے, گالی بک دیا ہے, کوئی غلطی نہیں ہے, غریب ہے, ہمارے پاس طاقت ہے, پیسہ ہے, تو اس کی سزا بھی مرنے سے پہلے جب تک اس کو نہیں ملے گی اس کی موت نہیں آئے گی میرے محترم. کیونکہ میرے محترم ماں باپ کا وہ مقام ہے, ماں باپ کی وہ اہمیت ہے, اس کی اہمیت کو دل میں بیٹھانا ہے. آتا ہے روایتوں میں بے شمار واقعات ہیں ماں باپ کے بارے میں, اور فرمایا ایک واقعہ لکھا ہے اور بھی حدیثی واقعہ وہ بھی ہے. صحابہ کا واقعہ نام مجھے نہیں معلوم ہے, لیکن اتفاق ایسا ہوا کہ ایک بوڑھے آدمی لگ بھگ 80 سال کا عمر اللہ کے نبی کے سامنے وہ شکایت لے کے گیا. تاکہ اللہ کے رسول میرا لڑکا میرے ساتھ یہ معاملہ کرتا ہے, یہ معاملہ کرتا ہے, ایسے کرتا ہے, اس طرح کرتا ہے. اللہ کے نبی نے ان کی فرمائش سننے کے بعد اس کے لڑکا کو بلایا. کہا کہ یہ جو بوڑھا باپ جو کہہ رہا ہے کیا یہ اپنے بات میں اپنے قول میں سچے ہیں؟ کہا کہ ہاں اللہ کے نبی. تو کہا کہ اس کا حصہ کیوں نہیں دیتے؟ کہا کہ میں کمایا فلاں جو ہوتا ہے سوال و جواب. فوراً اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لے ابھی کیا ایسے الفاظ اس مفہوم میں اردو ترجمہ ہے کہ تو اور تیرا مال سب تیرے باپ کا ہے. یہ شریعت کا حکم ہے, جب تک ہم زندہ ہیں اس زمین پر, اس مکان پر, میرے بیٹا کا ایک بال برابر بھی حق نہیں ہے جس سے پوچھنا پوچھی جا سکتی. ہاں میرے انتقال کے بعد اس پر وہ قابض ہو جائے گا, لیکن ہمارے رہتے ہوئے چاہے گا کہ اس میں حصہ دو, بٹوارا دو, فلاں دو, سوال پیدا نہیں ہے. نہ قرآن کہتا, نہ حدیث کہتے, نہ دنیا بھی کوئی کیا کہتے ہیں کوٹ کچہری کہتی ہے. اور میرے مرنے کے بعد آپ آرام سے اس پہ قابض ہو جائیں گے. تو میرے محترم بزرگوں دوستو, یہ ہے ماں باپ کا مقام ہے. شادی اللہ کا حکم ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے, اور شادی سے ہے معاشرے کے اندر جو خوشیاں ہوتی ہے. دینی تعلیم, دنیاوی تعلیم اگر دیتا ہے
تو اس سے کیا ہے کہ معاشرے کے اندر ایک اچھا پیغام جاتا ہے، جس مقصد کے لیے اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی تربیتیں کی اور صحابہ کو اس طریقہ سے سمجھایا، بلکہ حجۃ الوداع کا موقع ہے اور آخری حج آپ فرما رہے ہیں، اس موقع پہ قرآن مقدس کی آخری آیت غالباً 6 پارے کی ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ یہ آیت کا نزول کے اعتبار سے آخری آیت ہے۔ اللہ کے نبی اللہ پاک فرماتے ہیں کہ آج کے دن میں نے دین اسلام مکمل کر